So Dr. Saiba, tell me something. We were talking about the need to escalate in order to de-escalate. यानी मामलात को हमें पहले ज़्यादा इनको हमें आगे बढ़ना होगा, मज़ीद शिद्दत लानी होगी इस जंग में या इस whatever we are going through right now in order to de-escalate and come back. इसको समझाइएगा ज़रा, why this is important, do you believe in this? और इसको आम ज़बान में समझाएं for पाकिस्तानीज़ जो रोज़ समझना चाह रहे हैं, स्कूल बंद हैं, रिपोर्ट्स आ रही हैं उल्टी सीधी किस्म की, गो के मुझे तो वैसे frankly मुझे बड़ा मज़ा आता है, हम बड़े सुकून में हैं, that way बड़े सुकून में हैं, मीम्स बना रहे हैं, जोक्स कर रहे हैं। आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। देखिए मसला दरअसल ये है कि जब से इंडिया ने ये पुलवामा का सारा मतलब ड्रामा जो पुलवामा के बाद जब पहलगाम के ड्रामा स्टार्ट किया इन्होंने, तो उसमें दे हैव ट्राइड टू बिल्ड अप ऑन 3 थिंग्स। एक तो ये है कि हमने पहले ये देखना था कि इन्होंने पुलवामा से क्या लेसन्स लिए। उसमें पहला लेसन जो है कि जो इनको उनके हक में गया था उस वक्त, वो आपकी कॉस्ट ऑफ मोबिलाइजेशन थी। कि ज़ाहिर है जब आप एक हाई क्राइसिस पोजीशन पे जाते हैं तो एक आपकी कॉस्ट ऑफ मोबिलाइजेशन है, वो जो कॉस्ट ऑफ मोबिलाइजेशन है वो हज़ारों में नहीं लाखों डॉलर में होती है, और ज़ाहिर उसका एक इम्पैक्ट आता है आपकी इकोनॉमी के ऊपर, और वो जो इकोनॉमिक इफेक्ट आता है वो ज़ाहिर स्मॉलर पावर के ऊपर ज़्यादा आता है जब तक कि आप एस्केलेट नहीं करते और दूसरी पावर के लिए वो कंडीशंस ऑफ वॉर नहीं क्रिएट करते हैं। दूसरा क्वेश्चन जो है हम सबके पास ये था कि ये बार बार काउंटर टेररिज्म को क्यों यूज करते हैं एज अ फ्रेमवर्क। मतलब इस दफ़ा तो उनके नैरेटिव को वो किसी सूरत बचा भी नहीं सके, लेकिन उसके बावजूद दे हैव बीन फोकसिंग ऑन इट। उसकी 2-3 वजूहात होती हैं। जब आप काउंटर टेररिज्म को एक्सप्लेन करते हैं डोमेस्टिक अफेयर में, तो आप एज अ डिक्लेरेशन ऑफ वॉर नहीं करते हैं। जब आप डिक्लेरेशन ऑफ वॉर नहीं करते हैं तो आपकी जो इंटरनेशनल रेटिंग है, जो आपकी इंटरनेशनल जो उसके ऊपर फाइनेंशियल कॉस्ट आती है, कॉस्ट ऑफ मोबिलाइजेशन होती है, वो आप एज काउंटर टेररिज्म ऑपरेशंस जो है उनको डिस्क्राइब करते हैं। पाकिस्तान ने 20 साल काउंटर टेररिज्म ऑपरेशंस लड़े हैं, ज़ाहिर है कॉस्ट जरूर रही है, लेकिन उसका जो इम्पैक्ट था आपकी इकोनॉमी पे वो बहुत डिफरेंट था। उसका जो इम्पैक्ट था आपकी वॉर एफर्ट के ऊपर, आपके इक्विपमेंट के ऊपर, वो भी बहुत डिफरेंट था। अब ऐसी सूरत हाल के अंदर व्हाट दे आर एक्सपेक्टिंग इज कि वो अपनी डोमेस्टिकली इसको कहें कि ये काउंटर टेररिज्म है, ताकि उनकी जो कॉस्ट ऑफ वॉर है वो कम रहे और मैनेज रहे। लेकिन जाहिर है अगर इंडिया आपके ऊपर चाहे ड्रोन अटैक्स करता है, चाहे वो गिलगित बल्तिस्तान से लेके कराची तक करता है, तो आपके ऊपर जो इम्पैक्ट आ रहा है वो पूरा नेट इफेक्ट ऑफ वॉर आ रहा है, क्योंकि उन्होंने आपके ऊपर जो है दे हैव डन डिक्लेरेशन ऑफ वॉर। आपके एयर डिफेंस, आपकी एयरफोर्स, आपकी जो इस वक्त वो लॉक्ड है। तो इसका मतलब ये है कि आप टोटली इन द स्टेट ऑफ वॉर हैं। ठीक है, आपकी इकोनॉमी बाकी चीज़ें चल रही हैं, लेकिन इसके बावजूद आपके ऊपर एक बहुत बड़ी कॉस्ट आ रही है। अब जब आपने इस कॉस्ट को उस जगह पे लेके जाना है जो कश्मीर में या कश्मीर के अंडरस्टैंडिंग या नॉर्थ इंडियन पर्सपेक्टिव को नहीं अंडरस्टैंड करते, जिसमें वो काउंटर टेररिज्म फ्रेमवर्क दे रहे हैं या हिंदुत्व का पर्सपेक्टिव दे रहे हैं, तो उसमें आ जाता है साउथ ऑफ इंडिया। साउथ ऑफ इंडिया में आपके पास आते हैं लाखों डॉलर के बिजनेसेस, उसमें आते हैं आपके पास ये जो जॉइंट डिफेंस कोऑपरेटिंग पार्टनर्स हैं, यूनाइटेड स्टेट्स, इजराइल, सऊदी अरेबिया, जो भी इंडिया के पार्टनर्स हैं जिनकी बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट है। जब उनको ये खतरा पड़ता है कि एक मिसाइल गलती से जिस तरह उनकी बिल्डिंग के ऊपर आके चला गया, तो वो लाखों डॉलर का नहीं, करोड़ों डॉलर का नहीं, मतलब इट विल बी मिलियंस ऑफ डॉलर्स ऑफ लॉसेस। सो वो जो कॉस्ट है वो आपके ऊपर एक प्रेशर क्रिएट करता है स्टेट के ऊपर। अगर आपको याद हो जो पहले वाले क्राइसिस डिफ्यूज हुए थे, उसमें एक दफ़ा अमेरिकन साइड से जो है ट्रैवल एडवाइजरी आई थी वेस्टर्न साइड से। उसके बाद इस वक्त जो है उनकी एयरलाइंस जो है अभी एयरलॉक में चली गई हैं, क्योंकि आपने अपनी एयर स्पेस बंद की है। जब आपकी एयर स्पेस बंद हुई है तो इसका मतलब है थ्रेट ऑफ वॉर बहुत रियल हो गया है। जब थ्रेट ऑफ वॉर रियल हुआ है तो इंडिया की जो एयर स्पेस है वो भी टोटली कम्प्लीटली शट ऑफ हो रही है। जब वो शट ऑफ हो रही है तो वो एविएशन जो उसके साथ रिलेटेड सारे सब्जेक्ट्स हैं उन सब पे इम्पैक्ट आ रहा है। आप जब उसको एस्केलेट करते हैं तो दूसरी साइड को भी ये पता चलता है कि ये कोई स्मॉल काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन नहीं है। आप एक न्यूक्लियर स्टेट के खिलाफ एक मुसलसल एक वेव ऑफ एग्रेशन में जा रहे हैं। पहले आपने मतलब आपके 5 जहाज गिर गए, आपको समझ नहीं आ रही। हम चाहते आपके 15 जहाज गिरा सकते थे, आपको अभी भी समझ नहीं आ रही। बियॉन्ड विजुअल रेंज का मतलब ये कि 300 किलोमीटर हिंदुस्तान के अंदर वो जो जहाज हैं, मतलब उस रेंज के अंदर दे वर लॉक्ड एंड देन दे वर मतलब एलिमिनेटेड। और ये बात
ان کو سمجھ نہیں آ رہی. ابھی تو ہم نے صرف PL-15 استعمال کیا. اگر ہم PL-17 استعمال کرتے ہیں تو PL-17 جو ہے اس کی جو رینج ہے وہ 650 کلومیٹر ہے. 650 کلومیٹر کا مطلب یہ ہے کہ جو ان کی ایویکس ہیں اور جو ان کے مڈ فیول ایئر کرافٹس ہیں, اگر وہ نیچے گرتے ہیں تو ان کی پوری جو ایئر ڈاکٹرن ہے وہ ایک طرح سے امپیکٹ کرے گی. دوسری چیز جو سمجھ آ رہی ہے, جو ہمارے سب کے سامنے ہے, جو ابھی تک دے آر ناٹ ولنگ ٹو ایکسیپٹ, وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس ایک نیٹ ورک سینٹرک ایئر فورس ہے, یعنی کہ جو کمانڈ سینٹر جو باقی تمام ایسٹس ہیں ان کو ایبزارب بھی کر سکتی ہے, نیشنل گرڈ کو بھی ایبزارب کر سکتی ہے, رسپونڈ بھی کر سکتی ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ یہ جو ہیرو آپ نے ڈرونز بنائے ہیں یہ کوئی عام ڈرونز نہیں ہیں, ان کے ساتھ 3-4 چیزیں ہوتی ہیں. ایک تو یہ ریئل بیٹل فیلڈ انٹیلیجنس کے لیے استعمال ہوتے ہیں اور یہ واپس ڈیٹا لنک سے چیزیں واپس بھیجتے ہیں, اور بھیجنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کہاں سے فائر آتا ہے, اور اس فائر کو پھر وہ رجسٹر کرتے ہیں, اینڈ دین دے ٹرائی ٹو ایلیمینیٹ دیٹ ریڈار, اور دے ول ٹرائی ٹو ایلیمینیٹ آپ کی وہ ایئر ڈیفینس. انہوں نے پورے پاکستان میں دیکھا کہ ونریبل پوائنٹس کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ دے آر پریپیئرنگ فار سم کائنڈ آف اے تھرڈ آپشن جس میں وہ دوبارہ آ کے اسٹرائک کرنا چاہتے ہیں اور آپ کی ونریبلٹی گیپس دیکھ رہے ہیں. تیسری چیز اسی کے ساتھ وہ ہے کہ یہ جو کیونکہ کل آپریشن میونیشنز ہیں, لوئٹرنگ میونیشنز ہیں, مطلب ڈرونز ہیں, تو اس کا مطلب یہ کہ 5 سے 15 کلو گرام تک یہ جو ہے ویپنز گریڈ مٹیریل اپنے ساتھ رکھ سکتے ہیں. اگر آپ نے دیکھا ہوگا غازہ کے اندر مختلف بلڈنگز اڑائی تھیں انہوں نے اور مختلف چیزیں, تو یہ آپ کے کانوائز کے اوپر, آپ کی کوئی ملٹری ٹارگیٹنگ کے اوپر, کوئی کمانڈ سینٹر کے اوپر ایک بڑی پریسیشن گائیڈڈ اٹیکس کر سکتے تھے. لیکن کیونکہ آپ نے سافٹ کل کیے ہیں, انہوں نے مڈ ایئر میں خود سیلف ڈسٹرکٹ ہوئے اور کچھ جگہ کے اوپر منیمل فیوز کے ساتھ نیچے گرے. اب یہ ساری چیزیں اچھی لگتی ہیں بیکاز یہ کہتے ہیں جی ہم نے کوئی سویلین کیجولٹیز ابھی تک نہیں کی, لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ آپ نے ایک وار افیکٹ نہیں کریٹ کیا. اب جب آپ ایسکلیٹ کریں گے اور آپ اس کا جواب دیتے ہیں, اور ہمارے پاس بہت سارے جواب دینے کے آپشنس ہیں, ہم پورا سائبر اٹیک بھی کر سکتے ہیں انڈیا کے اوپر, ہم ان کے اوپر ایک مسل اٹیک بھی کر سکتے ہیں, ہم ان کے اوپر ایک جوائنٹ انٹیگریٹڈ اٹیک بھی کر سکتے ہیں, ہم ٹارگیٹس آف چوائس انگیج کریں گے. اور ابھی تک ہم نے ٹارگیٹس آف چوائس صرف نارتھ میں کیے ہیں, ابھی تک ہم نے صرف لائن آف کنٹرول پہ اٹیک کیا ہے, ابھی تک ہم نے صرف ان کے بریگیڈ ہیڈ کوارٹرز اڑائے ہیں, اور ایک بریگیڈ ہیڈ کوارٹر میں 3 سے 5 ہزار بندہ جو ہے اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہوتا ہے. سو آپ نے 3 سے 5 ہزار, اگر آپ نے 4 اڑائے ہیں تو آپ خود اس کی ایسٹیمیٹ کر لیں کہ 20 ہزار جو ان کی افیکٹو فورس ہے لائن آف کنٹرول کے اوپر, آپ نے اس کو ڈس انگیج کر دیا اور ساتھ آپ نے ٹوٹل ڈسکنیکٹ کریٹ کر دی. اب یہ نارتھ میں تو ہیٹ نظر آ رہی ہے, لیکن جب آپ ساؤتھ میں ہیٹ لائیں گے تو انڈیا کی جو امپیکٹ ہے اس کاسٹ آف موبلائزیشن کا وہ ٹرولی ٹرانسفر ہوئے گا, اینڈ دین دے ول کم ٹو دا نیگوشیٹنگ ٹیبل. اس وقت تو وہ آپ کو ایک لانگ ڈرون اٹریشن وار کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں, جہاں آپ کی اکنامک مسل, آپ کی ٹیکنالوجیکل مسل اور تمام چیزوں کو جو ہے وہ بیلنس آؤٹ کریں. اور ابھی اسی کے ساتھ جو انہوں نے ایک اور چیز کی ہے جو شاید ہمارے پاس اس کا تھوڑا سا انالیسس تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے, وہ یہ ہے کہ جو کنٹینیوس جھوٹ بول رہے ہیں وہ انڈیا کے اندر کہ ان ٹرمز کی جی پاکستان نے کیا اٹیک کیا. تو بگر کویشچن یہ ہے کہ یہ کیوں بول, اس کی 3 وجوہات ہیں. ایک تو یہ کہ وہ جو AI الگوریدم ہے, جیسے آپ کی اگر پروگرام ہے اس کا ایک الیکٹرانک فٹ پرنٹ بنے گا, آپ کا جو ورژن آف دا ٹروتھ ہے اس کا ایک الیکٹرانک فٹ پرنٹ بنے گا. ابھی تو بہت سارے لوگ ہیں جس کا فٹ پرنٹ آپ کا فٹ پرنٹ ہے, لیکن وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم اتنا زیادہ مطلب جھوٹ بولیں, بلیک پروپیگنڈا کریں کہ جب اس کا الیکٹرانک فٹ پرنٹ بنے تو وہ فٹ پرنٹ میں آپ مطلب آپ کو ڈراؤن کر دیں, یعنی کہ ڈراؤن دا ورژن آف دا ٹروتھ, کہ یعنی کہ وہ ورژن ہی گم ہو جائے کہ اصل میں کیا ہوا ہے. جو امیجز آئیں گی وہ یہ آئیں گی کہ جی اسلام آباد میں یہ ہو گیا, جیسے کہ جی کراچی پہ اٹیک ہو گیا, فلان جگہ پہ اٹیک ہو گیا. 1 دوسرا یہ کہ جو ان کا ہندتوا کا جو کانسیپٹ ہے کہ جو مائنورٹیز ہیں ان کو آپ ٹارگیٹ کریں. اب کشمیر میں 5 اگست 2019 کے بعد پاکستان میڈیا اسپوک الاٹ, پاکستانی باہر نکلے, اس کی وجہ سے پورا جو ان کا نیریٹو تھا کاؤنٹر ٹیررزم سے نکل کے ہیومن رائٹس پہ چلا گیا. اب جب یہ اٹیک کر رہے ہیں جموں میں, کشمیر میں, مختلف جگہوں کے اوپر خود اٹیکس کر رہے ہیں, اور اسی طرح راجستھان میں بھی کر رہے ہیں اور پنجاب میں بھی کر رہے ہیں, تو یہ کہیں گے کہ جی دیز آر دا پلیسز جن کو انہوں نے مائنورٹیز سے خالی کرنا ہے. تو وہاں جو جس کو کہتے ہیں ڈیزاسٹر کیپٹلزم, نیومی مطلب کی جو بک ہے نومی کلائن کی, اس کے مطابق دے آر گوئنگ ایز پر دی پلے بک. یہی بک انہوں نے استعمال کی ہے غازہ کے اندر, جہاں ڈسٹرکشن کے بعد دے آر سیئنگ کہ جی وی وانٹ ٹو ری بلڈ غازہ, دے آر گوئنگ ٹو ٹرائی ٹو ڈو دا سیم ان کشمیر. لیکن پرابلم یہ آ رہا ہے کہ ساتھ ساتھ ان کی ملٹری
جو بریگیڈ ہیڈ کوارٹرز ہیں اور جن کی ملٹری ٹارگیٹس ہیں وہ پاکستان کر رہا ہے. سو اٹ از ناٹ سو سمپل کہ جہاں وہ سویلینس کو یونیلیٹرلی ٹارگیٹ کر سکتے ہیں اور ان کمیونٹیز کو پش آؤٹ کر سکتے ہیں, بیکاز ایک ایکچوئل وار فرنٹ بھی کھلا ہوا ہے. سو ابھی آپ نے صرف نارتھ میں کیا ہے, ساؤتھ آپ کے پاس ہے, سینٹر آپ کے پاس ہے, اور دیٹ از این آپشن وچ پاکستان ول ایکسرسائز, کیونکہ دیر از نو ٹو ادر ویز اباؤٹ اٹ. آپ جب تک اس کو ریئل نہیں کریں گے ان کے لیے, جب تک اس کاسٹ کو انکریز نہیں کریں گے, تب تک نہ وہ آپ کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھیں گے, نہ ڈیٹرنسی پھر کوئی نہیں ہے نا. آئی مین یو سی